बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सलाहुद्दीन अय्यूबी का मामू शहाबुद्दीन फितरतन लालची इंसान नहीं था, मगर आम इंसानों की तरह ऐशो आसाइश की जिंदगी गुजारना चाहता था। मिस्र, दमिश्क और एडिसा के इलाकों पर काबिज हो जाने के बाद शहाबुद्दीन ने कई बार भांजे से दरख्वास्त की थी कि वो उसे भी कोई बड़ी जागीर अता करे ताकि उसकी बाकी जिंदगी खुशहाली के साथ गुजर सके, मगर सलाहुद्दीन अय्यूबी ने यह कहकर मामू की दरखास्त मुस्तरद कर दी थी कि ये तमाम जागीरें अवाम की मिल्कियत हैं, उन पर मेरा या मेरे अहले खानदान का कोई हक नहीं। आप जितनी खिदमात अंजाम देते हैं उसका मुआवजा आपको मिल जाता है, इससे ज्यादा मेरे इख्तियार में कुछ नहीं। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश सलाहुद्दीन की तरफ से मायूस हो चुका था, इसलिए उसने हशाशीन के इमाम शेखुल जिबाल की तरफ से पेश की जाने वाली भारी रिश्वत कबूल कर ली और तेज रफ्तारी के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी से मिलने के लिए रवाना हो गया। जब शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश अपने भांजे से मिलने रवाना हुआ तो उस वक्त सलाहुद्दीन अय्यूबी दमिश्क में मुकीम था और शाम के हशाशीन पर फैसला कुन हमला करने की मंसूबाबंदी कर रहा था। फिर मामू और भांजे की तन्हाई में मुलाकात हुई। बेटे, तुम इस वक्त दो तरफा जंग में मसरूफ हो, शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश ने गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा। एक तरफ खानदान जंगी के दो ताकतवर अफराद सैफुद्दीन और सुल्तान मलिक सालेह हैं और दूसरी तरफ पूरी सलीबी दुनिया है। मैं अपने इल्म और तवील जंगी तजर्बे की बुनियाद पर पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में एक तीसरी ताकत से उलझना इंतहाई गैर दानिशमंदी है। सलाहुद्दीन अय्यूबी पूरी तवज्जो और इन्हमाक से अपने हकीकी मामू की गुफ्तगू सुन रहा था, मगर तीसरी ताकत के जिक्र पर वो चौंक उठा। तीसरी ताकत से आपकी क्या मुराद है? सलाहुद्दीन अय्यूबी इंतहाई मुअद्दबाना लहजे में मामू से मुखातिब हुआ। मेरी मुराद हशाशीने शाम से है। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश ने बहुत एहतियात के साथ गुफ्तगू शुरू की। उनका मजहबी नजरिया हमारे अकीदे से कुछ मुख्तलिफ सही, मगर वो हैं तो मुसलमान। फिर तुम खामखा उनसे दुश्मनी क्यों मोल लेते हो? सियासत तो इसी का नाम है कि वक्त जरूरत दुश्मन को भी दोस्त बना लिया जाए। अगरचे सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने मामू का बहुत एहतराम करता था, मगर उस वक्त शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश की गुफ्तगू सुनकर उसके चेहरे पर नागवारी का रंग उभर आया। ताहम उसने शाइस्तगी और एहतराम का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। मुझे इस बात से शदीद दुख पहुंचा है कि आप उन गुमराहों को मुसलमान समझते हैं। सलाहुद्दीन अय्यूबी के लहजे से इंतहाई अजियत और कर्ब का इजहार हो रहा था। अगर ये मुसलमान नहीं तो फिर कौन है? शहाबुद्दीन ने तेज लहजे में पूछा। मामू का अंदाजे गुफ्तगू देखकर सलाहुद्दीन अय्यूबी को एक बार फिर बहुत ताज्जुब हुआ। अब की मर्तबा उसके लहजे में तल्खी शामिल हो गई थी और आवाज भी मामूल से ज्यादा बुलंद हो गई थी। मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही है कि आखिर आप हशीशाने शाम की वकालत क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि उनके अमीर शेखुल जिबाल ने मुझसे इस बात की शिकायत की है कि तुम उसके हम अकीदा लोगों पर बेजा मजालिम ढा रहे हो। यहां तक कि तुमने उनकी छोटी छोटी बस्तियां उजाड़नी शुरू कर दी हैं। मुझे यह भी बताया गया है कि इस मुहिम के बाद तुम उनके मरकज पर हमला करके बातनियों की नस्लें तक मिटा दोगे। ये कहते कहते शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश की आवाज में किसी कदर सख्ती पैदा हो गई थी। कुदरत ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को शुजाअत और इस्तेकामत के साथ ज़हानत और फरासत भी बख्शी थी। वो एक लम्हे में समझ गया कि शहाबुद्दीन की उस गुफ्तगू के पसे पर्दा कौन से मुहर्रिकात शामिल हैं। शेखुल जिबाल ने आपको ये नहीं बताया कि उसने वाली मौसल सैफुद्दीन और वाली हल्ब सुल्तान मलिक सालेह से एक बहुत बड़ी रकम लेकर मुझे सफाए हस्ती से मिटाने की कसम खाई है, और इस सिलसिले में वो 2 मर्तबा अपनी सी भरपूर कोशिश भी कर चुका है। अगर हक़ ताला की ज़ात पाक मेरी हामी और नासिर ना होती तो मैं इस वक्त आपसे गुफ्तगू करने की बजाय ज़ेरे खाक सो रहा होता। ये कहते कहते सलाहुद्दीन अय्यूबी के लहजे से बहुत ज्यादा तल्खी झलकने लगी थी। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश ने अंदाजा कर लिया था कि उसका भांजा मजहबी मामलात में बहुत ज्यादा जज्बाती और हसास है, इसलिए उसने सलाहुद्दीन अय्यूबी को नरम करने के लिए नया तरीका इख्तियार किया। शेखुल जिबाल सिनान अपनी उस इज़तरारी हरकत पर बहुत ज्यादा नादिम है। उसने मुझसे वादा किया है कि वो आइंदा तुम्हें अपना बेहतरीन दोस्त तसव्वुर करेगा, बल्कि यूं कहो कि उसने मुझे सालिस बनाकर भेजा है ताकि मैं शेखुल जिबाल और तुम्हारे दरमियान दोस्ती का रिश्ता कायम करा दूं। शेखुल जिबाल जैसे शैतान की बेजा हिमायत और वकालत पर सलाहुद्दीन अय्यूबी का खून खोल उठा था,
मगर उसने इतने करीबी रिश्ते की पासदारी के लिए इंतहाई ज़ब्त व तहम्मुल से काम लिया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है कि मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता, मगर मैं तो 2 बार डसा जा चुका और अब तीसरी बार की तैयारी है। अगरचे सलाहुद्दीन अय्यूबी की आवाज धीमी थी, लेकिन उसके लहजे में शदीद तंज पोशीदा था। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश ने एक बार फिर अपने भांजे को यह यकीन दिलाने की कोशिश की कि आइंदा शेखुल जिबाल और उसकी जमात तुम्हारे मामले में इंतहाई दोस्ताना रविश इख्तियार करेंगे। अभी शहाबुद्दीन की बात मुकम्मल होने भी नहीं पाई थी कि सलाहुद्दीन अय्यूबी दरमियान में बोल उठा। अब उसकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। उसने बा आवाज़े बुलंद कहा, मुझे हक़ ताला की मदद के सिवा किसी की दोस्ती दरकार नहीं। ये मेरा और शेखुल जिबाल का मामला है। बराहे करम आप दरमियान से हट जाएं। सलाहुद्दीन, मैं खूब जानता हूं कि तुमने अपने बहुत से दुश्मनों को माफ किया है। अगर सिनान को भी माफ कर दोगे तो ये तुम्हारी आला ज़र्फी का एक और अजीमुशान मुजाहिरा होगा। दूसरे ये कि मेरी बात भी रह जाएगी। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश सलाहुद्दीन अय्यूबी के गुस्से को कम करने और उस संगीन मरहले को टालने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था, और उसकी बुनियादी वजह यह थी कि शहाबुद्दीन शेखुल जिबाल सिनान से बहुत भारी रकम ले चुका था। अपने हकीकी मामू का मुल्तजियाना अंदाज देखकर सलाहुद्दीन अय्यूबी का लहजा भी बहुत ज्यादा नरम हो गया। अगर शेखुल जिबाल और मेरे दरमियान जाती दुश्मनी होती तो मैं उसे कभी का माफ कर चुका होता, मगर वो मुनाफिक और रियाकार अपनी बदअकीदगी के सबब मिल्लत इस्लामिया का दुश्मन है, और मेरे नजदीक ऐसे शख्स को माफ करना ऐसा ही है जैसे माजल्ला मैं अपने मजहब से बरगश्ता हो जाऊं। शेखुल जिबाल हर हाल में वाजिबुल कत्ल है। शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश ने हशीशान के इमाम सिनान को बचाने की आखिरी कोशिश की। चलो मैं तस्लीम किए लेता हूं कि शेखुल जिबाल राह रास्त पर नहीं है, लेकिन अगर मैं सिफारिश करूं कि तुम सिनान के खिलाफ जारहाना कार्रवाई बंद कर दो और उसे उसके हाल पर छोड़ दो, तो मैं मजहबी मामलात में अपने मरहूम वालदैन का भी गलत हुक्म मानने से इनकार कर देता। आप तो फिर सानवी हैसियत रखते हैं। यह कहता हुआ सलाहुद्दीन अय्यूबी उठ खड़ा हुआ। उसका लहजा सख्त था और चेहरे से शदीद नागवारी झलक रही थी। सलाहुद्दीन का जवाब सुनकर शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश भी गुस्से में आ गया और उसने अपने हकीकी भांजे को इंतहाई सख्त लहजे में मुखातिब करते हुए कहा, तुम्हें इक्तदार ने मगरूर और सरकश बना दिया है, यहां तक कि तुम बुजुर्गों का एहतराम भी भूल गए हो। सलाहुद्दीन अय्यूबी जाते जाते पलटा और बहुत मुअद्दबाना लहजे में बोला, मैं बुजुर्गों का एहतराम नहीं भूला हूं, मगर आपके दिल से यकीनन खौफे इलाही रुखसत हो गया है, वरना एक दुश्मन इस्लाम की हिमायत में इतने सरगर्म ना होते। हक़ ताला मेरी बदगुमानी को माफ करे। मुझे यूं महसूस होता है जैसे आपने आखिरत के बदले दुनिया खरीद ली है, वो दुनिया जो निहायत बेवफा और सख्त बेएतबार है। ये कहकर सलाहुद्दीन अय्यूबी कमरे से निकल गया। भांजे की तरफ से साफ इनकार सुनकर शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश सख्त पेचोताब में मुब्तला रहा। बार बार एक ही बात सोच रहा था कि नाकामी की सूरत में शेखुल जिबाल सिनान की तरफ से दी हुई रिश्वत वापस करनी पड़ेगी, और वो इतनी बड़ी रकम लौटाना नहीं चाहता था। अपने मामू शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश से गुफ्तगू के बाद सलाहुद्दीन ने सूरत हाल का सही अंदाजा कर लिया था, इसलिए वो शेखुल जिबाल और उसके आदमखोर हशीशान को संभलने का मौका नहीं देना चाहता था। वालिय मिस्र 5000 मुंतखब सिपाहियों को लेकर शाम के पहाड़ी इलाके की तरफ बढ़ा, जहां बातनियों का मजबूत मरकज था। सलाहुद्दीन के साथ वो शाहसवार थे जो गुरिल्ला जंग के माहिर होने के साथ साथ पहाड़ी इलाकों में भी लड़ने के माहिर थे। शेखुल जिबाल सिनान अपनी जमीन दोज पनाहगाह में मसरूर और मुतमईन बैठा था। उसे यकीन था कि शहाबुद्दीन महमूद बिन तकिश को इतनी बड़ी रिश्वत देने के बाद वो और उसकी जमात सलाहुद्दीन अय्यूबी की योरिशों से हमेशा के लिए महफूज हो जाएंगी। पहाड़ों के दरमियान ये जमीन दोज पनाहगाह दरअसल शेखुल जिबाल की वो जमीनी जन्नत थी जो उसने अपने इमाम हसन बिन सबा की तकलीद में कायम की थी। पहाड़ी चट्टानों को काटकर एक बड़ा हमवार मैदान बनाया गया था, फिर उस पथरीले मैदान में जरखेज इलाकों से लाकर मिट्टी डाल दी गई थी और इस तरह एक इंतहाई दिलकश सब्जाजार बनाया गया था। हसन बिन सबा की जन्नत की तरह शेखुल जिबाल की जन्नत आरजी में भी दूध और शहद की नहरें बहती थी और हर तरफ खूबसूरत औरतों की टोलियां महवे खिराम रहती थी। ये वो हुरें थी जो रक्सो सरूर के जरिए शेखुल जिबाल और उसके मोतकिदे खास का दिल बहलाया करती थी। अभी शेखुल जिबाल अपनी जन्नत के नजारों में गुम था
کہ صلاح الدین ایوبی کا برق رفتار لشکر شام کی حدود میں داخل ہو گیا۔ اس علاقے میں عیسائیوں کی بھی بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ حشاشین اور صلیبیوں کے درمیان کئی سال پہلے ایک معاہدہ طے پا چکا تھا۔ اس معاہدے کی روح سے باطنی آدم خور اور شام کے مقامی عیسائی ایک دوسرے کے حلیف تھے۔ معاہدے کی صرف ایک ہی شک تھی کہ اگر کوئی بیرونی طاقت صلیبیوں پر حملہ آور ہوگی تو حشاشین کی فوج عیسائی لشکر کے ساتھ مل کر بیرونی حملہ آور کا مقابلہ کرے گی۔ اسی طرح اگر حشاشین کسی دشمن کی زد پر ہوں گے تو عیسائی فوجی اپنے تمام تر جنگی وسائل کے ساتھ باطنیوں کی مدد کریں گے۔ الغرض یہی وہ معاہدہ تھا جس کے تحت شیخ الجبال سنان اپنے آپ کو بہت زیادہ محفوظ سمجھتا تھا۔ جب صلاح الدین ایوبی کا لشکر شام کی حدود میں داخل ہوا تو عیسائیوں اور حشاشین میں خلبلی مچ گئی۔ آج سے پہلے اتنی بڑی تعداد میں مصری فوجیوں نے شام کا رخ نہیں کیا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کی یلغار کو آفت ناگہانی سمجھتے ہوئے صلیبیوں نے فوری طور پر صف بندی شروع کر دی اور ایک قاصد کو صلاح الدین ایوبی کے لشکر کی طرف یہ پیغام دے کر روانہ کیا: ہم عیسائی ایک امن پسند قوم ہیں اور کئی صدیوں سے مسلمانوں کے ساتھ پرسکون زندگی بسر کر رہے ہیں، پھر ہمارے علاقے پر یہ فوجی یلغار کیوں؟ والی مصر صلاح الدین ایوبی نے عیسائی سالار انتھونی کا خط پڑھا اور مختصر جواب تحریر کیا: ہم اہل ایمان ہیں اور عیسائیوں سے زیادہ صلح و امن پر یقین رکھتے ہیں۔ ہماری یہ جنگ ان بد عقیدہ حشاشین کے خلاف ہے جو بظاہر مسلمانوں جیسے نام رکھتے ہیں مگر در پردہ وہ ملت اسلامیہ کو مسلسل نقصان پہنچا رہے ہیں، اور مجھے یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ صلیبیوں اور حشاشین کے درمیان ایک جنگی معاہدہ بھی موجود ہے جس کے تحت تم دونوں ایک دوسرے کے حلیف قرار پائے ہو۔ میں صرف حشاشین کی سرکوبی کے لیے شام آیا ہوں۔ اگر اس معاہدے کے تحت عیسائی فوجی میرے راستے میں مزاحم ہوئے تو پھر میری یلغار صلیبیوں کے خلاف بھی کھلا ہوا اعلان جنگ ہوگا۔ میں تم پر واضح کیے دیتا ہوں کہ یہ جنگ مختصر اور محدود نہیں ہوگی، خواہ اس کا نتیجہ میری ہلاکت و بربادی کی صورت میں ظاہر ہو، مگر میں اپنے آپ سے عہد کر چکا ہوں کہ جب تک میرا ایک سپاہی بھی زندہ رہے گا اس وقت تک یہ جنگ جاری رہے گی۔ عیسائی سالار انتھونی نے صلیبیوں کے خلاف صلاح الدین کی کئی مارکہ آرائیوں کے قصے سنے تھے مگر اپنے اس خط میں والی مصر قہر مجسم نظر آ رہا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کی تحریر پڑھ کر سالار انتھونی بری طرح خوف زدہ ہو گیا۔ اس نے فوری طور پر اپنے قاصد کو دوسرا خط دے کر والی مصر کے پاس بھیجا جس میں صاف صاف تحریر تھا: میں حاکم مصر کو یقین دلاتا ہوں کہ حشاشین اور عیسائیوں کے درمیان ایسا کوئی جنگی معاہدہ موجود نہیں ہے۔ آپ تک پہنچنے والی اطلاعات محض افواہوں پر مبنی ہیں۔ اگر آپ مجھے تحریری طور پر یقین دلا دیں کہ اس جنگ میں کسی عیسائی کو کوئی غضب نہیں پہنچے گی تو صلیبی لشکر بھی کسی قسم کی مزاحمت نہیں کرے گا۔ صلاح الدین ایوبی یہی چاہتا تھا۔ اس نے بلا تاخیر یہ تحریر لکھ کر عیسائی قاصد کے حوالے کر دی: اگر اس فوجی مہم میں شام کے عیسائیوں نے مداخلت نہیں کی تو لشکر اسلام ان کے جان و مال اور عزت و آبرو کا محافظ ہے، اور اگر ماضی کی طرح عہد شکنی سے کام لیا گیا تو ہماری شمشیریں آزاد ہیں جس کے ساتھ جیسا چاہیں سلوک کریں۔ اس کے بعد صلاح الدین ایوبی کے سپاہی شام کی حدود میں داخل ہو گئے۔ اس اچانک افتاد سے پورا شہر سہما ہوا تھا مگر صلاح الدین ایوبی کے نقیبوں نے گلی کوچوں میں گھوم کر عام شہریوں کو یقین دلایا تھا کہ لشکر اسلام جنگ کی غرض سے نہیں چند باغیوں کی گرفتاری کے لیے شام کی حدود میں داخل ہوا ہے۔ عیسائی سالار انتھونی نے یہاں تک تو اپنے عہد کی پاسداری کی کہ عیسائی فوج کو خاموش تماشائی بننے کا حکم دے دیا مگر اپنے کچھ معتبر آدمیوں کو اس اطلاع کے ساتھ شیخ الجبال کے پاس بھیج دیا کہ وہ اپنے دفاعی انتظامات مضبوط تر کر لے کیونکہ صلاح الدین ایوبی اس کی تلاش میں شام آ پہنچا ہے۔ صلاح الدین ایوبی شیخ الجبال سنان کے خفیہ مراکز کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا، اس لیے اس نے مقامی معززین کو طلب کیا اور ان کے سامنے تمام صورتحال بیان کرتے ہوئے کہا: میں اس سلسلے میں آپ حضرات سے صرف اتنا تعاون چاہتا ہوں کہ ان شیاطین کی خصوصی پناہ گاہوں کی نشاندہی کر دیں تاکہ ایک ہی کوشش میں ان فتنہ گروں کا خاتمہ کیا جا سکے۔ صلاح الدین ایوبی کی بات سن کر اس وقت موجود تمام معززین شام گہری سوچ میں ڈوب گئے۔ ان کی یہ کیفیت دیکھ کر والی مصر نے یہی سمجھا کہ یہ مقامی لوگ شیخ الجبال سے خوف زدہ ہیں، اس لیے اس کے بارے میں کچھ بتانے سے گریزاں ہیں۔ صلاح الدین ایوبی نے اپنے اس اندیشے کا اظہار کیا تو شام کے ایک ممتاز عالم عبد الرحمن بن سعد نے جواباً کہا: ہم حشاشین سے خوف زدہ نہیں کہ حق و باطل کے درمیان مارکہ آرائی تو اس وقت سے ہے جب قابیل نے حضرت حابیل کی گردن پر خنجر چلایا تھا، اور یہ خیر و شر کی کشمکش اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ زمین پر قیامت نازل نہیں ہو جاتی۔
امر واقعہ یہ ہے کہ وہ ایک انتہائی منظم گروہ ہے. کوئی نہیں جانتا کہ شیخ الجبال کے ماننے والے کہاں کہاں ہیں اور کس کس بھیس میں ہیں. میری آپ سے بھی یہ درخواست ہے کہ پوری تحقیق کیے بغیر ہر کس و ناقص سے ملاقات نہ کریں. عبد الرحمن بن سعد کی بات سن کر صلاح الدین ایوبی کو چند لمحوں کے لیے وہ دونوں مناظر یاد آ گئے جب حشاشین اس کے فوجیوں کے لباس میں مصری لشکر کے اندر داخل ہو کر اس پر حملہ ور ہوئے تھے. شام کے معززین اور علماء بھی اسے محتاط اور ہوشیار رہنے کی تلقین کر رہے تھے. صلاح الدین ایوبی دوسرے ہی لمحے تصورات کی دنیا سے نکل آیا اور عبد الرحمن بن سعد سے مخاطب ہوا. اس کا مطلب ہے کہ میں شیخ الجبال کے مرکز یا خفیہ پناہ گاہ تک نہیں پہنچ سکتا. والی مصر کے لہجے سے مایوسی جھلکنے لگی تھی. اللہ نہ کرے کہ آپ اپنے ارادوں میں ناکام ہو. عبد الرحمن بن سعد کے لہجے سے صلاح الدین ایوبی کے لیے انتہائی عقیدت کا اظہار ہو رہا تھا. اس وقت تو آپ تمام عالم اسلام کی امیدوں کا مرکز ہیں. ہماری اطلاعات کے مطابق حشاشین کی پناہ گاہیں اسی سلسلہ کوہسار میں ہیں، مگر یہ بات پورے یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی کہ شیخ الجبال کس پہاڑی غار میں روپوش ہے. یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ فدائین کی ایک بڑی تعداد ہر وقت اس کی حفاظت کے لیے موجود رہتی ہے. عبد الرحمن بن سعد اور دوسرے معززین شہر کی فراہم کردہ اطلاعات اس قدر ناکافی تھی کہ ان کے ذریعے شیخ الجبال کے صحیح ٹھکانے پر نہیں پہنچا جا سکتا تھا. یہ بات تو عام طور پر مشہور تھی کہ سنان شام کے سلسلہ کوہسار میں رہتا ہے اور اسی لیے اس نے شیخ الجبال یعنی پہاڑیوں کا بزرگ یا امیر کا لقب اختیار کیا تھا. جب معززین شہر اور علماء کا وفد صلاح الدین ایوبی سے ملاقات کر کے واپس جانے لگا تو عبد الرحمن بن سعد نے والی مصر سے ایک اور درخواست کرتے ہوئے کہا، تمام اہل ایمان کی دلی خواہش ہے کہ ہمیشہ کے لیے اس فتنے کی بیخ کنی کر دی جائے، مگر اس کے ساتھ ہی میری یہ گزارش بھی ہے کہ آپ جب بھی اس کام کا آغاز کریں تو اسے تکمیل تک پہنچا کر ہی دم لیں. اگر شیخ الجبال بچ کر فرار ہو گیا تو وہ مقامی مسلمانوں کے لیے قہر مجسم بن جائے گا. صلاح الدین ایوبی کے خیمے کے باہر 50 مسلح محافظ پہرا دے رہے تھے اور والی مصر شدید ذہنی کشمکش کے عالم میں دونوں ہاتھ پشت پر باندھے ٹہل رہا تھا. اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اپنے ہدف تک کس طرح پہنچے. یہاں تک کہ سوچتے سوچتے پوری رات گزر گئی. پھر اس نے نماز فجر ادا کی اور دیر تک بڑے پرسوز لہجے میں اپنی اس مہم کی کامیابی کے لیے دعائیں مانگتا رہا. پھر اسی دوران اسے ایک عجیب سا خیال آیا اور والی مصر کے چہرے پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی. شب بیداری کے سبب صلاح الدین ایوبی نے کچھ دیر آرام کیا. پھر جب وہ نیند سے بیدار ہوا تو اس نے دوبارہ معززین شہر سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی. ظہر کی نماز کے بعد تمام عمائدین شہر صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں جمع ہوئے. کیا یہاں حشاشین کی کوئی عبادت گاہ موجود ہے؟ والی مصر نے عبد الرحمن بن سعد سے سوال کیا. یہاں باطنی عقیدے سے تعلق رکھنے والے افراد کی ایک درس گاہ موجود ہے جسے وہ دارالعمل کے نام سے پکارتے ہیں. اسی جگہ ان کی دینی تعلیم و تربیت ہوتی ہے اور یہیں وہ اپنے طریقے سے عبادت کرتے ہیں. کیا ہماری اور ان کی عبادت میں فرق ہے؟ صلاح الدین ایوبی نے عبد الرحمن بن سعد سے دوسرا سوال کیا. عبادت کا کیا ذکر؟ عبد الرحمن بن سعد کے لہجے سے شدید تلخی جھلک رہی تھی. جب حشاشین کا پیغمبر ہی الگ ہے تو پھر ان کا اور ہمارا طریقہ عبادت کس طرح یکساں ہو سکتا ہے؟ یہ سب کے سب اس مردود ساحر الموت حسن بن صباح کے ماننے والے ہیں جن کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ اہل ایمان کی صفوں میں انتشار برپا کیا جائے. ان لوگوں کا پہلا ہدف وہ راسخ العقیدہ مسلمان ہوتا ہے جو اسلام کی ترویج و ترقی میں سرگرم نظر آتا ہے. کردار کے کمزور اور بے عمل مسلمان نوجوانوں کو دولت، عورت، شراب اور دنیا کے دیگر تعیشات کی ترغیب دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں وہ لوگ اپنے آبائی مذہب سے منحرف ہو کر باطنیوں کی جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں. اس طرح اس آدم خور فرقے کی جمعیت میں روز بروز اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے. عبد الرحمن بن سعد کی زبانی یہ انکشاف سن کر صلاح الدین ایوبی کے چہرے پر شدید نفرت و غضب کا رنگ نمایاں ہو گیا. پھر کچھ دیر کے لیے والی مصر کے ذہن میں اپنے حقیقی ماموں شہاب الدین محمود بن تکش کا چہرہ ابھر آیا جس نے حشاشین کے خلاف کی جانے والی کارروائی سے صلاح الدین ایوبی کو باز رکھنے کی سر توڑ کوششیں کی تھی. عبد الرحمن بن سعد کی گفتگو کی روشنی میں خود اس کا سگا ماموں حشاشین کا اعلی کار بن گیا تھا. یہی وجہ تھی کہ دمشق سے شام کی طرف یلغار کرنے سے پہلے صلاح الدین ایوبی نے شہاب الدین محمود بن تکش کو دمشق کے محل میں نظر بند کر دیا تھا اور اس کے کمرے کے باہر 10 تندرست و توانا مسلح محافظوں کا پہرا بٹھا دیا تھا اور محافظوں کے لیے حکم تھا
کہ شہاب الدین کوئی بھی بہانہ کرے اسے کمرے سے باہر جانے نہ دیا جائے، اور اگر زیادہ سرکشی پر اتر آئے تو بلا تاخیر اسے زنجیریں پہنا دی جائیں۔ صلاح الدین ایوبی نے اس خیال کے تحت اپنے حقیقی ماموں کو نظر بند کیا تھا کہ کہیں شہاب الدین واپس جا کر شیخ الجبال سنان کو اس کے منصوبے سے باخبر نہ کر دے، مگر یہ کام پہلے ہی عیسائی سالار انتونی کر چکا تھا اور تمام حشاشین نے اپنے اپنے خفیہ مورچے سنبھال لیے تھے۔ کچھ دیر بعد صلاح الدین ایوبی دوبارہ تصورات کی دنیا سے نکل کر حقائق کی فضا میں آ گیا تھا۔ اس نے کسی قدر تلخ لہجے میں عبد الرحمن بن سعد سے ایک اور سوال کیا، شام مکمل طور پر اسلامی ریاست ہے، پھر حشاشین کو یہ آزادی کس نے دی ہے کہ وہ کھلے عام اپنی شیطانی سرگرمیاں جاری رکھے ہوئے ہیں؟ عبد الرحمن بن سعد نے نہایت کربناک لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، حق تعالی سلطان عادل کی مغفرت کرے، جب تک وہ حیات رہے حشاشین کی سخت نگرانی کی جاتی تھی۔ سرکاری جاسوس ہر وقت کسی شکاری پرندے کی طرح ان شیاطین کے تعاقب میں رہتے تھے۔ نتیجتاً اس گروہ کی سرگرمیاں ان کی چند پناہ گاہوں تک محدود ہو کر رہ گئی تھی۔ حشاشین کے علاوہ باطنیوں کے دوسرے فرقوں پر بھی سخت پابندیاں عائد کر دی گئی تھی، مگر سلطان عادل کے دنیا سے رخصت ہوتے ہی سلطان ملک صالح اور والی موصل سیف الدین نے ان تمام گروہوں کو مکمل آزادی دے دی۔ انجام کار یہ پہلے سے بھی زیادہ طاقتور ہو گئے۔ مزید قیامت یہ ہے کہ درپردہ ان دشمنان اسلام کو عیسائیوں اور یہودیوں کی پشت پناہی بھی حاصل ہے۔ یہی دونوں قومیں حشاشین کو مالی اور جنگی وسائل فراہم کرتی ہیں۔ اس قسم کی خبریں تو صلاح الدین تک پہلے بھی پہنچ چکی تھی، مگر آج ایک نہایت سکہ شخص اور معتبر عالم نے نہ صرف ان اطلاعات کی تصدیق کر دی تھی بلکہ کچھ نئے انکشافات بھی کیے تھے۔ بے شک آپ کا شمار شام کے ممتاز علماء میں ہوتا ہے، اس لیے میں توقع رکھتا ہوں کہ آپ اپنے علم کی روشنی میں میری رہنمائی کریں گے۔ صلاح الدین ایوبی نے مؤدبانہ لہجے میں کہا، کیا اسلامی فقہ کسی بھی اعتبار سے حشاشین کو مسلمان تصور کرتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ عبد الرحمن بن سعد نے پرجلال اور دو ٹوک لہجے میں کہا، ان کا دین اسلام سے برائے نام بھی تعلق نہیں۔ عبد الرحمن بن سعد کا فتویٰ سن کر صلاح الدین ایوبی کے ہونٹوں پر ایک آسودہ مسکراہٹ ابھر آئی۔ اللہ آپ کو جزائے عظیم دے کہ بہت دن بعد آج مجھے ایک اذیت ناک ذہنی خلش سے نجات مل گئی جو راتوں کو سونے نہیں دیتی تھی۔